बिस्मिल्लाह। तो यहाँ पे अब आया नंबर 165 है, सूरा अन-निसा है। हमने इन्हें रसूल बनाया है, खुशखबरियां सुनाने वाले और आगाह करने वाले, ताकि लोगों की कोई हुज्जत और इल्जाम रसूलों के भेजने के बाद अल्लाह पर रह न जाए। अल्लाह बड़ा गालिब और बड़ा बाहिकमत है। आया 166 है, जो कुछ आपकी तरफ उतारा है उसकी बाबत खुद अल्लाह गवाही देता है कि उसे अपने इल्म से उतारा है, किसी और की गवाही नहीं। अल्लाह की जात खुद ही इस बात की गवाह है कि ये अल्लाह ताला का इल्म है, और फरिश्ते भी गवाही देते हैं, और अल्लाह बतौर गवाह काफी है। तो कुरान और हदीस का इल्म अल्लाह ताला का इल्म है, और क्योंकि हदीस में भी जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो अल्लाह ताला के हुक्म से फरमाया। इल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे, लेकिन कुरान पाक के इल्फाज भी अल्लाह सुब्हान व तआला के हैं। तो अक्लमंद इंसान वही है जो कि इस इल्म से फायदा उठाए। जिन लोगों ने कुफर किया और अल्लाह की राह से औरों को रोका, वो यकीनन गुमराही में दूर निकल गए, यानी कि इतना आगे कि उनका वापस पलटना भी मुश्किल है। जिन लोगों ने कुफर किया और जुल्म किया, यानी कि शिर्क किया, उन्हें अल्लाह हरगिज हरगिज ना बख्शेगा और ना उन्हें कोई राह दिखाएगा। 169 आया है, इल्ला तरीक़ जहन्नम खालिदीन फीहा अबदा व काना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, बजुज जहन्नम की राह के जिसमें वो हमेशा हमेशा पड़े रहेंगे, वो और ये अल्लाह पे बिल्कुल आसान है। हला देने वाली ये आयत है। ऐ लोगो, अब सबसे खिताब है, ठीक है, जामे खिताब है। ऐ लोगो, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से हक लेकर रसूल आ गया है, बस तुम ईमान लाओ ताकि तुम्हारे लिए बेहतरी हो, और अगर तुम काफिर होगे तो अल्लाह ही की है हर वो चीज जो आसमानों और जमीन में है, और अल्लाह दाना और हिकमत वाला है। ए अहली किताब, अपने दीन के बारे में हद से ना गुजर जाओ, ठीक है। गुलूफ जो है वो नहीं करना चाहिए। जिसको जो मर्तबा दिया गया है वही इंसान को देना चाहिए। सबसे आला मर्तबा जो है वो अल्लाह सुब्हान व तआला की जात का है। जैसे ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा, इसी तरह जो जो यहूदी हैं उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर ही नहीं माना। तो ये है कि, और कुछ मुसलमान भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मतलब ऐसे ऐसे अशार होते हैं, ऐसी ऐसी बातें कि अल्लाह से भी बढ़ के रुतबा दे देते हैं। तो जो अल्लाह ताला ने रुतबा दिया है पैगंबरों को भी, वही रुतबा हमें भी देना है। और अल्लाह पर बजुज हक के और कुछ ना कहो, ठीक है, क्योंकि अल्लाह पे कभी भी कोई ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए जिसका आपको सही तौर पे इल्म ना हो कि ये कुरान में लिखा हुआ है, ये अल्लाह ने कह दिया है, इस तरह की बातें। मसीह ईसा इब्ने मरियम तो सिर्फ अल्लाह के रसूल और उसके हुक्म है, वाज़ेह तौर पे बता दिया गया है, जिसे उसने मरियम की तरफ इल्का यानी कि मरियम की तरफ डाल दिया था, और उसके पास की रूह है, ठीक है, इज्जत दी है अल्लाह ताला ने। इसलिए तुम अल्लाह को और उसके सब रसूलों को मानो, और ये ना कहो कि अल्लाह तीन है, इससे बाज आ जाओ, ये तुम्हारे लिए बेहतरी है। अल्लाह इबादत के लायक तो सिर्फ एक ही है, और वो इससे पाक है कि उसकी औलाद हो, उसके लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीनों में है, और अल्लाह काफी है काम बनाने वाला। तो यहाँ पे जो है वो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि वैसे औलाद क्यों बंदा चाहता है, यही कि मेरे बाद वो मेरी जानशीनी करे, या बुढ़ापे में हमारी सहारा बनेंगे, या हमारा सदका जारिया बनेंगे। तो ये सारी बातें तो अल्लाह ताला ने ये सारी बातें जो है ये वाज़ेह कर दी कि जमीनों आसमान में जो सब कुछ है वो सब अल्लाह अल्लाह का बंदा होने में कोई नंगो आर या तकब्बर और इनकार हरगिज हो ही नहीं सकता, और नामकरब फरिश्तों को उसकी बंदगी से जो भी दिल चुराए और तकब्बर और इनकार करे, अल्लाह इन सबको इकट्ठा अपनी तरफ जमा करेगा।
हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी भी ये नहीं कहा था कि मैं अल्लाह का बेटा हूँ, ठीक है। तो बस जो लोग ईमान लाए और शास्ता माल किए हैं तो उनको उनका पूरा पूरा सवाब अनायत फरमाएगा और अपने फजल से भी उन्हें और ज्यादा देगा। और जिन लोगों ने नंगो आर और सरकशी और इनकार किया उन्हें अलमनाक अजाब देगा और वो अपने लिए सिवाय अल्लाह के कोई हमायती दोस्त और इमदाद करने वाला ना पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी बातें जो हैं ये देखें, बंदा तो अपनी हैसियत से ही काम कर सकता है जो भी हमने काम करने हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हान व ताला जब नवाजते हैं ना तो फिर वो अपने मकाम और मर्तबे से नवाजते हैं। तो हमेशा अपनी तरफ से हम जो भी कोशिश करें वो बेस्ट एबिलिटी के साथ करें कि या अल्लाह ये हमारी बेस्ट एबिलिटी है, इससे ज्यादा अल्लाह को पता है कि हमारी बेस्ट एबिलिटी क्या है। तो उसके बाद इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हान व ताला से भी हमें यही तवक्को और यही अच्छा गुमान कि फिर अल्लाह ताला अपनी हैसियत से हमें भी नवाजेगा। क्योंकि यहाँ पे अगर ये कह दिया जा रहा है ना कि और वो अपने लिए सवाए अल्लाह के कोई हमायती दोस्त और इमदाद करने वाला ना पाएंगे, अगर अल्लाह ताला की तालीमात के अपोजिट जाता है इंसान तो फिर अल्लाह ताला उसका दोस्त और हमायती नहीं होता। लेकिन अगर आप इसके मुतबादल देखें कि आप अल्लाह सुब्हान व ताला की बताई हुई हर बात को आप माने और उस बताए हुए रास्तों पे चलें तो फिर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला भी अपनी शान के मुताबिक आप सबको नवाजेगा। आमीन इंशाअल्लाह। अगली आया है 174, या अय्युहन नासु क़द जाअकुम बुरहानुम मिर रब्बिकुम व अंज़लना इलैकुम नूरम मुबीना। ऐ लोगो, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से सनद और दलील आ पहुंची और हमने तुम्हारी जानिब वाज़े और साफ नूर उतारा है, अब कोई भी हुज्जत बाकी नहीं रही। तो जो कुरान और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होने के बावजूद, कुरान पाक के इस दुनिया में आ जाने के बावजूद भी इससे महरूम रहा तो वो खुद इंसान जालिम है, वो खुद ही अपनी जान पे वो जुल्म करता है। बस जो लोग अल्लाह पर ईमान लाए और उसे मजबूत पकड़ लिया उन्हें तो वो अनकरीब अपनी रहमत और फजल में ले लेगा और उन्हें अपनी तरफ की राह रास्त दिखाएगा। अच्छा जी, यहाँ पे अब ये है कि कलाला के बारे में यस्तफ्तूनक, आपसे फतवा पूछते हैं, आप कह दीजिए कि अल्लाह तुम्हें कलाला के बारे में फतवा देता है। कलाला वो होता है इंसान जिसका ऊपर नीचे कोई ना हो, वालदैन भी ना हो, बच्चे भी ना हो, लेकिन माल छोड़ा हो उसने, तो उसके बारे में ये यहाँ पे हदायत दी जा रही हैं। अगर कोई शख्स मर जाए जिसकी औलाद ना हो और एक बहन हो तो उसके लिए भाई के छोड़े हुए माल का आधा हिस्सा है, ठीक है। इस तरह अगर बहन मर जाए तो भाई का, अगर वो कलाला है तो भाई को भी आधा मिलता है और वो भाई उस बहन का वारिस होगा। अगर उसके औलाद ना हो, बस अगर दो बहनें हो तो उन्हें कुल छोड़े हुए का दो तिहाई यानी टू थर्ड मिलेगा। और अगर कई बहन भाई यानी मर्द औरतें मिले जुले हों तो मर्द का हिस्सा दो औरतों के हिस्से के बराबर होगा। अल्लाह तुम्हारे लिए बयान फरमा रहा है कि ऐसा ना हो कि तुम बहक जाओ और अल्लाह हर चीज से वाकिफ है। देखें जी, ये जायदाद के मामलात और ये जो मनी मैटर्स और विरासत के मामलात जो हैं ये इंतहाई सेंसिटिव मामलात हैं। तो अल्लाह ताला ने खुद, इतने अहम ये मामलात हैं कि खुद अल्लाह ताला ने ये तालीमात सारी दी हैं। तो इसलिए हम लोग भी अब उम्र के इस हिस्से में पहुंच चुके हैं और हर वक्त ये जो भी थोड़ा है या बहुत है इंतहाई वाजे करके आपको इसकी जो विल है वो बना देनी चाहिए, क्योंकि बाद में कोई मुश्किलात ना आए। मैंने अपनी विल अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का दिया हुआ बहुत कुछ है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की हर हर नेमत मौजूद है। तो जब एज अ स्टूडेंट लाइफ, जब हमने, अभी भी स्टूडेंट मैं ये नहीं कह रही, लेकिन ये कि जब पहली दफा ये अहकामात पढ़े थे तो अल्लाह ताला के इस हुक्म को मानते हुए उसी वक्त विल बनाई थी ताकि
کل کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، سانس ہو یا نہ ہو، تو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، تو ہم سب کو اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ جی اگلی سورہ ہے سورۃ المائدہ، یہ مدنیہ ہے، اس میں 120 آیات ہیں، 16 رکوع ہیں۔ اگر آپ لوگ تلاوہ کرنا چاہیں، صورتیں آپ لوگ ریگولر ہیں ماشاءاللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سپارہ میں کوئی نئی سورہ کا آغاز ہو رہا ہے، آپ ماشاءاللہ اگر یہ سعادت آپ نے حاصل کرنی ہے تو میری طرف سے آپ ویلکم ہیں۔ اسی طرح اینڈ پہ دعا بھی اگر آپ کرنا چاہیں تو میری طرف سے آپ ویلکم ہیں انشاءاللہ، نہ بس صرف مجھے بتا دیا کریں تاکہ مجھے اندازہ ہو۔ تو اگر آج تو بہت شورٹ نوٹس ہے، انشاءاللہ میں خود سے ہی آغاز کروں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، اور یہ آخری دور میں نازل ہونے والی صورتوں میں سے ہے سورۃ المائدہ۔ اس میں جو بھی حکم آئے گا آپ نے غور سے اس کو سننا ہے اور اس پہ عمل کرنے کی پوری کوشش کرنی ہے، کیونکہ اس کا کوئی بھی حکم منسوخ نہیں ہے۔ قرآن مجید میں 88 مرتبہ یا ایھا الذین کا جو لفظ ہیں وہ آئے ہیں، 16 مرتبہ اس سورہ میں، کہ اتنا امپورٹنٹ، کیونکہ یہ ایمان والوں کو بھی پھر خطاب ہے، تو اس کے خطابات جو ہیں وہ اتنے زیادہ اہم ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ پہلے تو بنی اسرائیل کو اور اس طرح تمام انسانوں سے خطاب تھا، اہل کتاب سے خطاب تھا، لیکن یہاں پہ خاص طور پہ مسلمانوں سے خطاب ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا کہا جا رہا ہے، اتنے اہم کیا باتیں ہو رہی ہیں۔ اے ایمان والو، عہد و پیمان آپ پورے کیا کرو، اپنے پرومسز کو بریک مت کرو، اپنے کانٹریکٹس کو بریک مت کرو۔ تو یہاں پہ یہ بہت ہی ایک منافق کی نشانی ہے کہ وہ وعدہ خلافی کرے۔ ٹھیک ہے، اس وعدہ خلافی میں بہت ساری باتیں آ جاتی ہیں کہ انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اور اس میں دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں۔ حدیث ہے کہ جو قوم عہد شکنی کرتی ہے اس میں قتل و غارت ہوتی ہے۔ تو معاہدہ چاہے دو افراد کے درمیان ہو، دو قوموں کے درمیان ہو، مسلم نان مسلم کسی کے بھی درمیان ہو، معاہدے کو پورا کرنا لازم ہے۔ تو ہمارے مذہب میں جو ہے یہ اتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے، چاہے آپ کام پہ ہیں، آپ کو پوری اپنی بیسٹ ابیلٹی کے ساتھ آپ نے ہر جو جاب پہ ہے، گھر کے اندر، ہم آئے ہی ایک عہد کے ساتھ ہیں اس دنیا میں۔ تو ہر دائرہ کار جو ہے، ایک بیوی ہے تو وہ ایک عہد اس نے کیا ہے، کانٹریکٹ سائن کیا ہے، نکاح کیا ہے، اسی طرح ایک مرد ہے وہ بھی۔ تو اس لیے جو بھی آپ کی رسپانسبلٹیز ہیں، جس دائرہ کار میں ہیں، وہ آپ نے اپنی پوری ابیلٹی کے ساتھ آپ نے وہ کام کرنا ہے۔ تو تمہارے لیے مویشی چوپائے حلال کیے گئے ہیں، بجز ان کے جن کے نام پڑھ کر سنا دیے جائیں گے، مگر حالت احرام میں شکار کو حلال جاننے والے نہ بننا، یقیناً اللہ جو چاہے وہ حکم کرتا ہے۔ تو احرام کی حالت میں بھی کچھ حلال کام جو ہیں وہ انسانوں پہ حرام کر دیے جاتے ہیں۔ تو اے ایمان والو، اللہ کے نشانوں کی بے حرمتی نہ کرو، نہ ادب والے مہینوں کی، نہ حرم میں قربان ہونے والے اور پٹے پہنائے گئے جانوروں کی۔ یہ ان کی نشانی ہوتی تھی کہ یہ قربانی کے لیے حرم جا رہے ہیں، جو کعبے کی طرف جا رہے ہوں، اور نہ ان لوگوں کی جو بیت اللہ کے ارادے سے اپنے رب کے فضل اور اس کی رضا جوئی کی نیت سے جا رہے ہوں۔ ہاں، جب تم احرام اتار ڈالو تو شکار کھیل سکتے ہو۔ جن لوگوں نے تمہیں مسجد حرام سے روکا تھا، ان کی دشمنی تمہیں اس بات پہ آمادہ نہ کرے کہ تم حد سے گزر جاؤ۔ نیکی اور پرہیزگاری میں ایک دوسرے کی امداد کرتے رہو، اور ظلم اور گناہ اور ظلم و زیادتی میں مدد نہ کرو، اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ اچھا جی، وہی باتیں اتنی کوئی اہم یہ باتیں ہیں کہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ، بر ہر طرح کی نیکی ہے، ٹھیک ہے، ایمان، آپ کے عقائد، عبادات، اخلاقیات، معاملات، ہر طرح،
ठीक है। तो तकवा जो है जब बिर के मुकाबले में आ जाए, देखें एक तरफ बिर है और साथ ही तकवा का वर्ड है, तो तकवा का मतलब जो है, इसका मतलब है कि तकवा का मतलब है गुनाहों से बचना, और बिर का मतलब है कि नेकी कमाना। ठीक है। एक तरफ आपने गुनाहों से बचना है, और गुनाहों से बचते हुए दूसरी तरफ आपने नेकी जो है वो नेकियां कमाने की, हर तरह की नेकी कमाने की आपने कोशिश करनी है। और यानी कि छोटा सा सेंटेंस है लेकिन बहुत जामे, कि नेकी कमानी है और बुरे काम छोड़ देने। देखें, वतावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, ये बेशक आप लिख के किसी ऐसी जगह पे, फ्रिज पे लगा दे, कहीं भी ऐसे, और ये बात हमने हमेशा याद रखनी है, वला तावनु, और मदद मत करो अलल इस्मी वल उदवान। ठीक है। गुनाहों के कामों पे जो है वो एक दूसरे की, और जो दुश्मनी है, इस किस्म की बातों पे आपने एक दूसरे को मोटिवेट नहीं करना। अगर कोई किसी के खिलाफ भी है तो उसकी, ठीक है, अगर सच्ची बात, जैसे भी मामले को काम डाउन करने की कोशिश इंसान को करनी चाहिए। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से जान रखो। जैसे मैंने आप पहले अपनी मिसाल दी कि आज आप इस सिनारियो में हैं, मतलब कोई और है और आपको मौका दिया गया है कि आप उसकी हेल्प कर रहे हैं या कुछ, तो हो सकता है कि बिल्कुल वही सूरत हाल आप पे आन पड़े, और आप अपनी आंखों से देखते हैं ऐसा होता है। इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, सुभान अल्लाह। तो यहाँ पे वही बात, बार बार फिर वही बातें, क्योंकि ये बहुत अहम बातें हैं, और हम यकीन करें कि जब कोई वॉलंटियर काम कर रहा होता है ना, तो पता नहीं क्यों हम उस इंसान को ये समझते हैं कि मतलब सारी उसी की जिम्मेदारी। तो कभी कभी वो गरीब बहन या भाई जो अपनी पूरी बेस्ट एबिलिटीज लगा रहा होता है, हम अगर थोड़ी सी उसकी मदद कर देना उसको, चले मॉरली किसी तरह भी हम उसकी मदद कर दें, तो वो बहुत आगे तक इंसान वो जा सकता है, क्योंकि एंड ऑफ द डे दो ही हाथ होते हैं बंदे के। तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग जो वॉलंटियर काम कर रहे होते हैं, सारे एक जैसे नहीं होते, लेकिन बहुत सारे लोग यही सोचते हैं कि वो उसी का काम, ठीक है, उसको पता नहीं क्या हासिल है उससे। भाई उसको सिर्फ अल्लाह की रजा हासिल है। तो ये वॉलंटियर काम जो किए जाते हैं, आपके सामने जब वो प्रोजेक्ट आ जाता है, आपको इल्म नहीं कि उसके पीछे किन किन का हाथ होता है उस प्रोजेक्ट को कामयाब करने में। तो प्लीज मेरी आप लोगों से ये गुजारिश है कि कहीं भी वॉलंटियर कोई काम हो रहे हैं दीन के, इवन पेड भी, लेकिन क्योंकि वॉलंटियर की ज्यादा जब पे मिलती है तो वो तो फिर और तरह का मामला हो जाता है ना, फिर तो सारे उन्हें काम करना ही करना है। लेकिन अगर कोई अल्लाह ताला की मोहब्बत में इंसान कोई काम कर रहा है, तो प्लीज उसकी भरपूर तरीके से मदद किया करें, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि खत्म हो जाते हैं वो प्रोजेक्ट, गंद पीछे उसी तरह पड़ा हुआ होता है सारा, मतलब इतना उस प्रोजेक्ट को शुरू और इख्तिताम तक बहुत ज्यादा उसमें काम होते हैं, लेकिन हम लोग बस सिर्फ जाते हैं, शुगल मेला करके हम लोग आ जाते हैं। कभी जो भी, जहां पे भी जो भी आपकी वुसअत है, इस्तात है, प्लीज आप लोग, क्योंकि ये अल्लाह ताला का हुक्म है, वतावन, मदद करो अलल बिर्री, हर नेकी पे, और क्यों करो, वो तकवा, अल्लाह से डरते हो। तो प्लीज आप जरूर ये कोशिश करें कि एक दूसरे पे एतमाद भी करें। ठीक है। ये नहीं कि मुझे खुद लोग कहते हैं, मैं ये मेरे साथ गुजरी हुई ये बातें, कि आपको आप ये काम अगर करते हैं तो आपका भाई क्या फायदा है इसमें, आपको क्या हासिल है इसमें। और कभी कभी तो इंसान इस तरह भी कह देते हैं कि शायद ये अपने पिछलों को ही फायदा पहुंचा रहे हैं, लेकिन एतमाद करना सीखें। आप उस इंसान को नहीं, वो माल या हेल्प या जो भी आप कर सकते हैं, आपका माल जो है या जो भी आप जिस दायरा कार में भी आप मदद कर रहे हैं, वो अल्लाह के हाथ में, आपका किया हुआ पहले अल्लाह के हाथ में जाता है और फिर उस इंसान के हाथ में आता है। ठीक है। और आगे अगर वो इंसान कोई गड़बड़ करेगा तो वो खुद अल्लाह ताला के आगे जिम्मेदार है।
होंगे लोग, मैं ये नहीं कहती सारे लोग बराबर नहीं होते, लेकिन यकीन करें बहुत अच्छे लोग भी हैं जो कि आप, ठीक है अपनी छानबीन कर लिया करें, लेकिन ये है कि दूसरों पे एतबार करना भी इंसान को आना चाहिए, क्योंकि जो लोग आपको अल्लाह ताला के काम की तरफ बुला रहे हैं उसमें उनका अपना कोई फायदा नहीं है, ठीक है, वो अपनी जेब से यकीन करें वो लगा रहे होते हैं। तो यहाँ पे अब इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि नेकी के कामों में तो तुम एक दूसरे की मदद करो, लेकिन बुराई के कामों में जो है वो, और गुनाह के कामों में एक दूसरे की मदद नहीं करो, ठीक है। तो मुसलमान क्योंकि मक्का से गए थे ना, जब मक्का वापस आए थे तो ज्यादतियां, क्या क्या ज्यादती नेम इट के जो मुसलमानों के साथ नहीं हुई थी, जो आज फलस्तीन के मुसलमानों के साथ जो कुछ हो रहा है मक्का के मुसलमानों के साथ भी कम नहीं हुआ था। तो इंशाअल्लाह ताला मक्का को अल्लाह ताला ने फतह अजीम अता फरमाई, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला फलस्तीन के मुसलमानों को भी ऐसी ही फतह से जरूर तो जो है वो हमकनार करेगा। तो मुसलमानों को ये कहा जा रहा है कि तुमने अब इनके साथ ज्यादती नहीं करनी, अब तुम्हारा पलड़ा भारी हो चुका है, तो अब तुमने इनके साथ ज्यादती नहीं करनी, ठीक है। तो दो असूल बताए जा रहे हैं, जामे असूल जिंदगी गुजारने के लिए, कि जहां पे खैर का काम हो रहा हो मिल जाए, चाहे नेकी छोटी है या बड़ी, लेकिन ये कि बुराई के कामों में एक दूसरे की जो है वो साथ नहीं लेना। तो नेकी की मुख्तलिफ अकसाम जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्योंकि हर मुसलमान की जो सूरत हाल है वो एक जैसी नहीं होती, लेकिन जिसकी जो सूरत हाल है उस सूरत हाल में से उसने अपने लिए मुमकिन इंसान कर सकता है, करने वाला कर सकता है, कि हर मुसलमान पे सदका वाजिब है, यानी कि फर्ज तो होती है कि बराबर का करना फर्ज है, लेकिन वाजिब में तादाद, क्योंकि हर किसी की इस्तात एक जैसी नहीं, करना लाजमी है, लेकिन थोड़ा ज्यादा हो सकता है। लोगों ने कहा कि अगर कोई ना कर सके अपने हाथ से काम करे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अपने हाथ से काम करे और कमाए, और फिर अपनी जात को भी नफा पहुंचाए और फिर सदका भी करे, और अगर इसकी इस्तात ना रखता हो, बूढ़ा हो, बीमार हो, तो किसी, अगर कोई मतलब माल नहीं खर्च कर सकता, तो कोई बूढ़ा है, बीमार है, कोई हाजतमंद, कोई परेशान हाल है, तो उसकी मदद कर दें, कोई उसका काम कर दें, उसके पास बैठ जाएं, उसका दिल बहला दें, और अगर वो भी ना कर सके तो लोगों को खैर का हुक्म दें, अगर वो भी ना कर सके तो बुरी बातों से रोके, ठीक है। हदीस है जी, जिसका मफहूम है कि जिसने भलाई का रास्ता दिखाया तो उसे इतना ही अजर मिलता है जितना कि उसको करने वाले को मिलता है, और करने वाले का अजर भी कम नहीं होता। तो ये तो थे जी इंतहाई अहम अमल की बातें जो आज के सबक में हम सीख रहे हैं। तुम पर हराम किया गया मुर्दार और खून खंजीर का गोश्त, जिस पर अल्लाह के सिवा दूसरे का नाम पुकारा गया हो, और जो गला घुटने से मरा हो, और जो किसी चोट लगने से मर गया हो, और जो ऊंची जगह से गिर के मर गया हो, यानी जो जानवर, यानी बेसिकली जो जबा ना हुआ हो, वैसे ही जो मर जाए, और जो किसी के सींग मारने से मरा हो, और जिसे दरिंदों ने फाड़ खाया हो, लेकिन उससे तुम ज़िबा कर डालो तो हराम नहीं, ठीक है, अगर ज़बा टाइम पे हो जाए तो। और जो आस्थानों पे ज़बा किया गया हो, और ये भी कि कुर्रे के तीरों के जरिए फालगिरी ना करो, ये सब बदतरीन गुनाह है। आज कुफार तुम्हारे दीन से ना उम्मीद हो गए, खबरदार तुम उनसे ना डरना और मुझसे डरते रहना। आज मैंने तुम्हारे लिए दीन को कामिल कर दिया है, और तुम पर अपना इनाम पूरा कर दिया, और तुम्हारे लिए इस्लाम के दीन होने पर रजामंद हो गया। सुभान अल्लाह। बस जो शख्स शिद्दत की भूख में बेकरार हो जाए, बशर्त ये कि किसी गुनाह की तरफ उसका मिलान ना हो, तो यकीनन अल्लाह माफ करने वाला और बहुत बड़ा मेहरबान है। तो ये देखें जी, जो इस्लाम की नेमत हमें मिली है, जो ये अल्लाह ताला का कोई बहुत ही बड़ा इनाम है हम पे, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान घरों में पैदा हुए हैं, और इस नेमत की कदर करनी चाहिए, इस नेमत को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए।
ہمیں بھی اور اپنے بچوں کو بھی ہمیں یہ بات، اس نعمت کا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں نعمت دی ہے، الحمدللہ۔ تو یہاں پہ دین کی تکمیل جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پہ احسان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہدایت مکمل کر دی گئی، تمام دینی احکامات جو ہیں قرآن پاک میں بھی اور پھر احادیث میں بھی الحمدللہ ہمیں سکھا دیے گئے ہیں۔ تو حدیث میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو چیز تمہیں جنت کے قریب کر سکتی ہے میں تمہیں اس کا حکم دیتا ہوں، اور جو چیز جہنم سے تمہیں قریب کر سکتی ہے میں تمہیں اس سے منع کرتا ہوں۔ یعنی کہ تمام تعلیمات ہمیں دے دی گئی ہیں، بس اللہ تعالی ہمیں ان پہ عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ آگے ہے جی، آپ سے دریافت کرتے ہیں کہ ان کے لیے کیا کچھ حلال ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ تمام پاکیزہ چیزیں تمہارے لیے حلال کی گئی ہیں، اور جن شکار کھیلنے والے جانوروں کو تم نے سدھا رکھا ہے، یعنی جنہیں تم تھوڑا بہت وہ سکھاتے ہو جس کی تعلیم اللہ نے تمہیں دے رکھی ہے، بس جس شکار کو وہ تمہارے لیے پکڑ کر روک رکھیں تو تم اس سے کھا لو، اور اس پر اللہ کا نام ذکر کیا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو، یقیناً اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ سبحان اللہ جی، اہم ترین سبق ہے یہاں پہ کہ علم والوں کی فضیلت یہاں پہ، کہ اگر وہ کتا بھی جس کو سکھایا گیا ہوا ہے، جس کے پاس نالج ہے، شکاری کتا، اگر اس کو بھی وہ بھی شکار پکڑ لے تو وہ بھی حلال ہے۔ تو ایک پھر جو علم والا انسان ہے وہ بے علم انسانوں پہ پھر اس کی آپ دیکھ لیں کہ کیا فضیلت ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو سیکھنا جو ہوتا ہے نا میری بہنوں، یہ صرف حفظ کرنا ہی نہیں ہوتا۔ ہم بس ہر وقت یہی شور کرتے رہتے کہ نہیں جی اب ہم بوڑھے ہو گئے ہیں، اب یہ ہو گیا ہے، صحت نہیں ہے، دماغ نہیں کام کرتا، ہم کچھ نہیں سیکھ سکتے۔ تو سیکھنا صرف رٹے لگانا ہی نہیں ہوتا، سیکھنا یہ بھی ہے کہ آپ نے کچھ سیکھا اور آپ نے سنا، اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ ہمارے عمل کو اس سے بدلا دے، اور اگر آپ کو وہ بات یاد رہ گئی، آپ کا عمل اس کے ذریعے بدل گیا، تو اٹ مینس کہ وہ آپ نے سیکھ لیا، وہ آپ کے عمل نے، آپ کے جسم نے، آپ کی روح نے اس کو حفظ کر لیا۔ تو اس لیے کبھی بھی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ نہیں نہیں مجھے نہیں آئے گا، آپ کو آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ بس کوشش کرتے رہیں، آگے سکھانا نہ سکھانا آپ کو کیا یاد رہ جاتا ہے، بس اللہ تعالیٰ نے آپ کی کوششیں دیکھنی ہیں کہ آپ نے کیا کوشش کی تھی، ٹھیک ہے۔ تو کبھی بھی یہ شیطان کا وار ہوتا ہے نا، کیونکہ آخری پہلے تو آپ جوان ہوتے ہیں تو بالکل اور طرح کے معاملات ہوتے ہیں زندگی میں، آپ کی پرائورٹیز ڈفرنٹ ہوتی ہیں، پھر بچے شادی ہو جائے وہ اور طرح کا ہی سفر ہوتا ہے، لیکن جب اولادیں چلیں جوان ہو جاتی ہیں تو ان کو اپنی زندگی جینے دیں، جدھر آپ کی ضرورت ہے چلیں آپ ان کی مدد کریں، لیکن پھر اپنے آپ پہ انسان کو فوکس کرنا چاہیے، اپنی آخرت پہ۔ لیکن اس وقت وہ ٹائم آ جاتا ہے کہ بیماریاں گھیر لیتی ہیں اسپیشلی خواتین کو، تو لیکن کل بھی ہم نے پڑھا تھا کہ آخرت کا ٹائم جو ہے وہ اس کو بہت پروڈکٹیو بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ کوئی پتہ نہیں کہ شیطان جو ہے ہمیشہ آپ کو اس عمر میں آ کے مایوس کر دے، آپ کے ساتھ کیا مطلب، تو ہمیشہ جو ہے وہ دین کے کسی نہ کسی سرکل کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں، ہمیشہ سنتے رہیں۔ اسی لیے ہم نے یہ تفاسیر کی بھی ویکلی کلاس ہوتی ہے میری، کہ آپ ان کو سنتے رہیں، آپ سنتے رہیں، ایک ہفتہ چلے کسی بات کے ساتھ آپ کا گزر جائے گا، اللہ کے کلام کے ساتھ گزر جائے گا، پھر نئے سرے سے وہ تازہ ہو جائے گا آپ کا سبق۔ تو لازمی امپورٹنٹ ہے کہ کوئی پودا بھی ہے اگر آپ اس کو پانی نہیں دیتے تو وہ بھی سوکھ جاتا ہے، تو ایمان کا بھی حال یہی ہے کہ ہمیشہ کوشش کریں کہ کسی نہ کسی باندھ کے رکھیں اپنے آپ کو کسی نہ کسی درس کے ساتھ، کسی کلاس کے ساتھ، کیونکہ جب آپ کو پتا ہوتا ہے نا کہ میں نے جواب دہی ہے میری، میں نے جا کے آگے رپورٹ کرنی ہے، تو انسان جو ہے وہ اس کام کو بہتر کر لیتا ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی ہم نے اپنے نفس کو بہت زیادہ آسانیوں میں ڈال دیا ہوا ہے، ہم نہیں چاہتے کہ ہمیں تھوڑی سی بھی ہم کوشش کریں،
ठीक है। तो कोशिश से तो मेरी बहनों जानवर भी सीख जाते हैं, तो हमें तो अशरफुल मखलूकात बनाया गया है, तो आप वाकई सीख जाते हैं। तो कुल पाकीज़ा चीजें आज तुम्हारे लिए हलाल की गई हैं, और अहले किताब का खाना तुम्हारे लिए हलाल है, और तुम्हारा खाना उनके लिए हलाल है। और पाक दामन मुसलमान औरतें और जो लोग तुमसे पहले किताब दिए गए हैं, उनकी पाक दामन औरतें भी हलाल हैं, जबकि तुम उनके मेहर अदा कर दो। औरत के हकूक जो है यहाँ पे उनकी फिर बात की जा रही है। इसी तरह तुम उनसे बाकायदा निकाह करो, और ये नहीं कि अलानिया जना करो या पोशीदा बदकारी करो। मुनकरीन ईमान के जाया और मुनकरीन ईमान के अमाल जाया और अकारत हैं, और आखिरत में वो हारने वाले हैं। तो औरतों को अल्लाह सुब्हान व तआला ने उनके हुकूक की बहुत ज्यादा अहमियत है। अपने जिगर का टुकड़ा जिनकी बेटियां हैं या जिनके बेटे भी हैं, तो जो आप अपनी औलाद को जब आप पालते हैं पोसते हैं, इतनी मेहनत आप करते हैं, तो जब किसी की भी बेटी घर के अंदर लेके आते हैं, तो उसके वालिदैन ने भी उसी तरह उस पर मेहनत और मोहब्बत की होती है। तो इसलिए किसी की बहन या बेटी की उसको वो उसका मुकाम जो है, जो इस घर में निकाह की वजह से उसको इस्लाम ने दिया है, वो हमें भी पूरी कोशिश करनी चाहिए कि वो इज्जत और वो एहतराम उसको दें। तो आगे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाह, ऐ ईमान वालो जब तुम नमाज के लिए उठो, तो अपने मुंह को और अपने हाथों को कोहनियों समेत धो लो। अच्छा जी, यहाँ पे जो है ना, ये वुजू के फराइज की बात हो कि मुंह धो, यानी एक एक या दो दो या तीन तीन मर्तबा दोनों हथेलियां धोने। मतलब अगर पहली दफा ही अच्छे तरीके से धुल गए हैं तो ठीक, नहीं तो दूसरी दफा या फिर तीसरी, से ज्यादा नहीं। और तीन मर्तबा धोना लाजमी नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद कुल्ली करना, नाक में पानी झाड़ने के बाद, यानी कि हदीस से साबित है कि मुंह धोने के बाद हाथों को कोनियों समेत धोया जाए। कि जब बाजू धोने की बारी आएगी ना, ये इंशाल्लाह मैं मजीद पढ़ती, जब बाजू धोने की बारी आती है ना, तो हाथों समेत आपने कोनियों तक धोना है, ठीक है। सिर्फ बाजुओं पे पानी नहीं डालना, ठीक है। अपने मुंह धो, ऐ ईमान, गौर कीजिए, ऐ ईमान वालो जब तुम नमाज के लिए उठो, तो अपने मुंह, ये फराइज में सबसे पहले मुंह, और ये सारा जो आपकी हेयर लाइन है, कानों की लोर से लेके यहाँ तक चिन तक, ये सारा एरिया, और अपने हाथों को कोनियों समेत धो लो, और अपने सरों का मसा करो, ठीक है। तो हदीस से साबित है कि अपने हाथ आगे से पीछे, मतलब आगे से पीछे गुद्दी तक ले जाएं, फिर वहां से आगे को। तो औरतें जो हैं वो टैप करती हुई वो वापस आएंगी, क्योंकि लंबे बाल होने की वजह से आगे लाए जाए, जहां से फिर शुरू किया जाता है मसा, वहीं पे उसका इख्तिताम करना चाहिए। और इसके साथ ही फिर कानों का मसा कर लेनी चाहिए, और अपने सरों का मसा करें, और अपने पाँव को टखनों समेत जो है उसको धो ले। और अगर तुम जनाबत की हालत में हो तो गुस्ल कर लो। हाँ, अगर तुम बीमार हो या सफर की हालत में हो, या तुम में से कोई हाजत जरूरी से फारग होकर आया हो, या तुम औरतों से मिले हो और तुम्हें पानी ना मिले, तो तुम पाक मट्टी से तयम्मम कर लो, और उसे अपने चेहरे और हाथों पे मार लो। ये कल भी हमने पढ़ा था कि तयम्मम का तरीका, मट्टी पे हाथ मार के उसको फिर चेहरा और हाथों पे तुम उसको मल लो। अल्लाह तुम पर किसी किस्म की तंगी डालना नहीं चाहता, इतनी आसानियां हैं तुम्हारे लिए, बल्कि उसका इरादा तुम्हें पाक करने का और तुम्हें अपनी भरपूर नेमत देने का है, ताकि तुम शुक्र अदा करते रहो। सुभान अल्लाह जी। देखें, वुजू जो है, अच्छी तरह वुजू करना निसफ ईमान है। क़यामत के दिन वुदू के आजाद चमक रहे होंगे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को इतने ज्यादा लोगों में कैसे पहचानेंगे? उनके वुदू की वजह से, क्योंकि उनके अज़ा जो हैं वो चमक रहे होंगे, और वुजू तहारत का जरिया है। अल्लाह अपनी नेमत मुकम्मल कर रहा है, क्योंकि ये आखिरी सूरा नाज़िल होने वाली सूरतों में से ये आखिरी सूरा है, तो आखिरी अहकामात आ रहे हैं। तो यहाँ पे ये जो बातें हैं ना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बातें हैं कि वुदू जो है ये
ہم خواتین کے مختلف مسائل ہوتے ہیں، صحیح ہے، آپ جن دنوں میں وضو نہیں کر سکتے آپ ان دنوں کا جائزہ لیں، اور جب آپ وضو کر سکتے ہیں تو ان دنوں کو ذرا کمپیئر کر کے دیکھیں، کوئی مسئلہ ہے کوئی پریشانی ہے، یقین کریں آپ جائیں اور وضو کریں، اچھے سے چہرہ دھوئیں، آئیں نفل پڑھیں، اور پہلے کی اور بعد کی کیفیات کا آپ اندازہ کریں۔ وضو کے بعد جو دعا ہے یا آپ دوسرا کلمہ جو شہادت ہے وہی آپ پڑھتے ہیں تو اتنا کوئی بڑا انعام ہے، کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے کہ جنت کے تمام دروازے اس انسان کے لیے کھول دیے جاتے ہیں جو وضو کے بعد دعا پڑھتا ہے، کلمہ شہادت پڑھتا ہے۔ تو جنت کے 8 دروازے کھولنا یہ ایک چھوٹا سا سینٹینس نہیں ہے، چھوٹی بات نہیں ہے۔ جنت کے سارے دروازے کن لوگوں کے لیے کھلیں گے؟ حضرت ابوبکر صدیق جیسے لوگوں کے لیے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے ہم جیسے غریبوں پہ اور گناہگاروں پہ یہ اتنا کرم کر دیا ہے تو اس سے ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے، اور تم پر اللہ کی جو نعمتیں نازل ہوئی ہیں انہیں یاد رکھو۔ اور یہ وضو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بہت ہی بڑی نعمت ہے، اور اس کے اس عہد کو بھی جس کا تم سے معاہدہ ہوا ہے، جبکہ تم نے کہا ہم نے سنا اور مانا اور اللہ سے ڈرتے رہو، یقیناً اللہ دلوں کی باتوں کو جاننے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ یا ایھا الذین آمنو، کیا اب اگلا حکم کیا آ رہا ہے؟ اے ایمان والو تم اللہ کی خاطر حق پر قائم ہو جاؤ، راستی اور انصاف کے ساتھ گواہی دینے والے بن جاؤ، کسی قوم کی عداوت تمہیں خلاف عدل پر آمادہ نہ کرے۔ اگر کسی کی دشمنی ہے لیکن تمہیں تو اس سے دشمنی ہے، لیکن بات جو وہ کر رہے ہیں اور اگر وہ بات سچی ہے تو سچ میں ہمیشہ سچ کا ہی ساتھ دینا چاہیے، عدل کیا کرو، ٹھیک ہے، چاہے وہ اپنے خلاف ہی کیوں نہ جاتا ہو، جو پرہیزگاری کے زیادہ قریب ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، یقین مانو کہ اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے۔ تو جو لوگ عدل و انصاف کرنے والے ہیں اللہ کے ہاں وہ نور کے ممبروں پہ ہوں گے جو رحمان کی دائیں طرف ہوں گے، اور اس کے دونوں ہاتھ ہی دائیں ہیں۔ اور یہ وہ لوگ ہوں گے جو اپنے فیصلوں میں، گھر والوں میں، محتاطوں میں عدل کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو انصاف جو ہے، عدل بچوں کے درمیان، بہن بھائیوں کے درمیان، ہر معاملے میں انسان کو عدل کرنا چاہیے۔ تو وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر عظیم، اللہ کا وعدہ ہے کہ جو ایمان لائیں اور نیک کام کریں ان کے لیے وسیع مغفرت اور بہت بڑا اجر و ثواب ہے، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہمارے احکام کو جھٹلایا وہ دوزخی ہیں۔ اگلا پھر دیکھ لیتے ہیں جی حکم، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم، اے ایمان والو اللہ نے جو تم پر احسان کیا اسے یاد کرو۔ دیکھیں دین کو مکمل کیا، کتنے احسانات آ رہے ہیں، ذرا گنتے جائیں، وضو کا اور یہ سارے اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں۔ جبکہ ایک قوم نے تم پر دست درازی کرنی چاہی تو اللہ نے ان کے ہاتھوں کو تم تک پہنچنے سے روک دیا۔ اچھا جی، اس کے شان نزول میں مفسرین نے متعدد واقعات بیان کیے ہیں، مثلا اس سیرابی کا واقعہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر سے واپسی پر ایک درخت کے سائے میں آرام فرما رہے تھے، تلوار درخت سے لٹکی ہوئی تھی، اس سیرابی نے تلوار پکڑ کر آپ پر سونپ لی اور کہنے لگا، اے محمد آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا تعمل فرمایا کہ اللہ بچائے گا، یہ کہنا تھا کہ تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ تو اسی طرح کچھ مزید بھی واقعات ہیں، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور مومنوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اور اللہ نے بنی اسرائیل سے عہد و پیمان لیا، اور انہی میں سے 12 سردار ہم نے مقرر فرمائے، اور اللہ نے فرما دیا کہ یقیناً میں تمہارے ساتھ ہوں، اگر تم نماز قائم رکھو گے اور زکوٰۃ دیتے رہو گے اور میرے رسولوں کو مانتے رہو گے اور ان کی مدد کرتے رہو گے اور اللہ کو بہتر قرض دیتے رہو گے تو یقیناً میں تمہاری برائیاں تم سے دور رکھوں گا اور تمہیں ان جنتوں میں لے جاؤں گا جن کے نیچے چشمے بہ رہے ہیں۔ اب اس عہد و پیمان کے بعد بھی تم میں سے جو انکاری ہوں گے تو وہ یقیناً راہ راست سے بھٹک گیا ہے۔ تو قرض حسنہ دینا بھی ضروری ہے، زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ اپنی زکوٰۃ کا حساب کتاب لگا لیجئے پلیز، جتنی آپ کی زکوٰۃ بنتی ہے وہ اس کو لازمی دینا ہے، اور اس کے بعد اللہ کو بہتر قرض
تو बार बार मैं आप लोगों से यही कहती हूँ और रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि अपने दिन का आगाज जो है वो सदका से करें। इस मुल्क में रहते हुए हम बिल्कुल भी ये हमारा जो अगर हम ये कहेंगे ना कि हम नहीं कुछ कर सकते तो ये मानने वाली बात नहीं। इस्तिताअत मुख्तलिफ है लेकिन इस्तिताअत है जरूर। तो यकीन करें कि जो आज मुसलमान भूख से बिलख के मर रहे हैं और हमसे बड़ी सख्त पूछ होगी, तो लाजमी लाजमी अपना जो है वो शेयर डालें, क्योंकि एंड ऑफ द डे फायदा आपकी अपनी जात को है, ठीक है। तो किसी और को इसका फायदा नहीं होना। ये आप अपने, अगर आपको अपनी जात से मोहब्बत है ना, तो ये लाजमी आपने प्लीज आप ये जरूर, स्पेशली क्योंकि हालात ठीक नहीं है। और अब भी अगर हम सबक नहीं सीखेंगे तो फिर कब सीखेंगे? फिर उनकी अहद शिकनी की वजह से हमने उन पर अपनी लानत नाजल फरमाई और उनके दिल सख्त कर दिए, वो कलाम को उसकी जगह से बदल डालते हैं। तो बास्तगफार, और जो कुछ नसीहत उन्हें की गई उसका बहुत बड़ा हिस्सा भुला बैठे हैं। उनको उनकी एक उनकी एक ना एक खयानत पर तुझे इत्ला मिलती ही रहेगी। हाँ, थोड़े से ऐसे नहीं भी हैं, बस तू इन्हें माफ करता जा, दरगुजर करता रह, बेशक अल्लाह एहसान करने वालों को दोस्त रखता है। तो धोखा जो है, धोखाबाज का पता चल जाए तो ऐसे लोगों से भी मुताहत रहे, ठीक है। हर दफा आप उनको कह भी नहीं सकते कि तुमने ये किया या तुमने वो किया, बस एहतियात करें। बाज औकात पूछ गीछ से मामला जो है वो बिगड़ भी जाते हैं। तो इसलिए ये है कि एहतियाती बरतनी चाहिए। और जो अपने आप को नसरानी कहते हैं, हमने उनसे भी हदों पे मान लिया, उन्होंने भी उसका बड़ा हिस्सा फरमोश कर दिया जो इन्हें नसीहत की गई थी। तो हमने भी उनके दरमियान बुग़्ज़ और अदावत डाल दी, जो ताकि आमत रहेगी। और जो कुछ ये करते हैं अनकरीब अल्लाह उन्हें सब बता देगा। ऐ अहले किताब, यकीनन तुम्हारे पास हमारा रसूल आ चुका, जो तुम्हारे सामने किताब अल्लाह की बकसरत ऐसी बातें जाहिर कर रहा है जिन्हें तुम छुपा रहे थे, और बहुत सी बातों से दरगुजर करता है। तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नूर और वाज़ेह किताब आ चुकी है। तो आज की किताब सबक में, सिपारे में बार बार दरगुजर करने का जिक्र आ रहा है, जिसके जरिए से अल्लाह उन्हें जो रजाए रब के दर पे है सलामती की राह बताता है, ठीक है। और अपनी तौफीक से अंधेरों से निकाल कर नूर की तरफ लाता है और राह रास्त की तरफ उनकी राह करता है। तो यहाँ पे जी बात जो हो रही है ना कि कोई इंसान का अपना फोकस लाजमी होना चाहिए, कभी भी अपना पैशन मत भूले, ठीक है। कि लोगों को खैर के काम और इल्म के साथ आप जोड़ते रहें जहां तक आपका आपकी रसाई है, ठीक है। पैगाम जरूर पहुंचाएं, आगे कोई करे ना करे, आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी करी। अब देखें माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, कितनी सिस्टर्स इस सर्कल में माशाल्लाह 30 से अबव लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने तो बहुत कम सिस्टर्स को बताया होगा, लेकिन आप सब लोगों की वजह से माशाल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ये महफिल सजी हुई है। हर हर घर में, कितने फैमिलीज में, कितने घरों में कुरान पाक की आवाज जो है वो बुलंद हो रही है, अल्लाह का कलाम पढ़ा जा रहा है। तो अपना ये पैशन बना लें, अपना फोकस कभी भी मत भूलें। कोशिश करें कि आप लोगों को दावत दें, ताकि वो भी, जिससे मैं कहती हूँ जिससे आपको वाकई मोहब्बत है ना, आप लाजमी उसको दावत देंगे। कि भाई कोई चीज आपको अच्छी लगती है और बल्कि आपके नजदीक में उससे अच्छी कोई चीज है ही नहीं, तो आपका क्या दिल चाहता कि मेरे बच्चों को भी ये मिले? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था कि अमामत अगर मुझे दी जा रही है तो मेरे बच्चों को भी, ठीक है। अपनी फैमिली को जरूर आप दावत दें, अपनी फ्रेंड्स को आप बुलाएं। हो सकता है कि यही आपका अमल जो है वो क़यामत के दिन आपको जन्नतुल फिरदौस में ले जाए, ठीक है। तो अल्लाह ताला हम सबको, आप यकीन करें मुझे इतना अच्छा लगा
میں میرے پاس بچیاں جو پڑھنے آتی ہیں وہ ہیں فلسطین سے ہی ہیں، غازہ سے ہیں، تو ان کو ظاہرہ اردو پنجابی سمجھ نہیں آتی ہے، انگلش بولتی ہیں یا عربی بولتی ہیں، تو مجھے کہتی ہیں خالہ we went to one of our friends house to play and your voice was on phone there in their house. تو مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ جہاں کہیں گئی ہے نا تو دورہ قرآن کا ٹائم، کیونکہ ویکینڈس میں آفٹر نون میں کلاسیں تھی نا، تو کہتی ہیں وینٹ ٹو پلے اینڈ یو آر دیر. مجھے اتنا اچھا لگا، میں نے کہا الحمدللہ دیکھے بچیوں نے بھی نوٹس کیا، تو پھر میں نے ان کو بتایا کہ ہاں وہ قرآن کی کلاس ہو رہی تھی. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی رضا کی خاطر میری بہنوں جو دوڑ دھوپ کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس پہ اپنی رحمتیں نازل فرماتا ہے. زندگی ایک دفعہ میں، بار بار نہیں ملی، یہ نعمت ہے، اور یہ نعمتیں ہم پہ نعمت تمام ہو چکی ہیں ہم پہ، یہ اللہ کا کلام الحمدللہ. تو نہ تو ہم پہ کوئی مشکل حالات ہیں، کچھ بھی نہیں، ہمارے لیے تو وہ کہتے ہیں کہ پیس آف کیک بنا دیا ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سے اپنے دین کا کام لے لے. آمین ثم آمین. یقیناً وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے کہا کہ اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے. آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر وہ مسیح ابن مریم اور اس کی والدہ اور وہ زمین کے سب لوگوں کو ہلاک کر دینا چاہے تو کون ہے جو اللہ پر کچھ بھی اختیار رکھتا ہو؟ آسمان و زمین اور دونوں کے درمیان کا کل مالک اللہ، دونوں کا کل جو ہے وہ ملک اللہ ہی کا ہے، اور وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. یہود و نصارہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے دوست ہیں. آپ کہہ دیجئے کہ پھر تمہارے گناہوں کے باعث اللہ سزا کیوں دیتا ہے؟ نہیں، بلکہ تم بھی اس کی مخلوق میں سے ایک انسان ہو. وہ جسے چاہتا ہے بخش دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے عذاب کرتا ہے. زمین و آسمان اور ان کے درمیان کی ہر چیز اللہ کی ملکیت ہے اور اسی کی طرف لوٹنا ہے. سبحان اللہ. مومن جو ہے وہ کبھی بھی اللہ کے عذاب سے بے خبر نہیں، ٹھیک ہے، اور اپنی نیکیوں کو کبھی بڑی چیز نہیں سمجھتا. حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو کعبہ بنانے کے باوجود کتنی عاجزی سے اپنی نیکی کو کتنا حقیر جان رہے تھے، اور اللہ تعالیٰ سے التجا کر رہے تھے کہ یا رب العالمین تو ہماری اس جو نیکی ہے، اس عمل جو ہم نے کیا ہے اس کو قبول فرما. اور اللہ تعالیٰ کی محبت اور رحمت محض تمنا سے نہیں مل جاتی، محض خواہشوں سے نہیں مل جاتی. عمل کرنا پڑتا ہے، کام کرنا پڑتا ہے، وہ کام جو اللہ کو راضی کرے، ٹھیک ہے. اللہ کی کتاب ہمیں ایسے ہی نہیں آ جانی کہ ہم اس کو چومتے چاٹتے رہیں، نہیں، اس کو پڑھنا پڑے گا، اس پہ عمل کرنا پڑے گا. اہل کتاب بالیقین ہمارا رسول تمہارے پاس رسولوں کی آمد کے ایک وقفے کے بعد آ پہنچا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کوئی نبی نہیں آیا جو تمہارے لیے صاف صاف بیان کر رہا ہے تاکہ تمہاری یہ بات نہ رہ جائے کہ ہمارے پاس تو کوئی خوشخبری اور ڈر سنانے والا آیا ہی نہیں. پس اب تو یقیناً خوشخبری سنانے والا اور آگاہ کرنے والا آ پہنچا، اور اللہ ہر چیز پہ قادر ہے. اور یاد کرو موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کے اس احسان کو یاد کرو جو اس نے تم پہ کیا کہ اس نے تم میں سے پیغمبر بنائے اور تمہیں بادشاہ بنا دیا اور تمہیں وہ دیا جو تمام عالم میں سے کسی کو. اللہ اکبر. تو اللہ کی نعمتیں جو ہیں نا ہم پہ، ہمیں ان کو یاد کرنا چاہیے ہمیشہ. کبھی بھی جو انسان اللہ کی نعمتوں کو یاد کرتا رہتا ہے نا کہ مجھ پہ یہ بھی نعمت ہے، مجھ پہ یہ بھی نعمت ہے، تو وہ انسان پھر خوش رہتا ہے، اور وہ پھر نیکیوں کی طرف وہ پھر دوڑ لگانے کی بھی انسان کوشش کرتا ہے، ٹھیک ہے. صرف اپنی ہی نہیں بلکہ اپنے گھر والوں کی بھی انسان کو فکر کرنی چاہیے. اور یہ سارے احسانات میں بھی نوٹ آپ ذرا کریں اس آیا کو، جتنے احسانات کیے گئے موسیٰ علیہ السلام کی قوم پہ، کیا ہم پہ بھی وہ احسان کیے گئے ہیں؟ وہ سارے احسان ہم پہ بھی کیے گئے ہیں. تو آگے موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں، اے میری قوم اس مقدس زمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے نام لکھ دی ہے.
تو حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بچوں سمیت جب حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس مصر میں چلے گئے تھے، وہاں پھر کافی ٹائم وہ رہے تھے، تو اس کے بعد کے اب یہ واقعات ہیں کہ تو پھر وہ مصر میں ہی رہے. تو پھر جب موسیٰ علیہ السلام راتوں رات فرعون سے چھپ کر جب مصر سے نکال لے گئے تھے، تو اس وقت بیت المقدس پر عمالقہ کی حکمرانی تھی، یعنی یہ ایک قوم تھی جو کافی جنگجو تھی. جب حضرت موسیٰ نے پھر بیت المقدس میں جا کر آباد ہونے کا عزم کیا تو وہاں پہ قبضہ کرنے کے لیے جہاد ضروری تھا. چنانچہ حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو اس ارض مقدس میں داخل ہونے کا حکم دیا اور یہ بھی کہا کہ اللہ تمہاری مدد کرے گا، لیکن بنی اسرائیل نے اس بات سے انکار کر دیا اور اپنی پشت پہ بل روگردانی نہ کرو کہ پھر نقصان میں جا پڑو گے. انہوں نے جواب دیا، موسیٰ وہاں تو زور آور سرکش لوگ ہیں اور جب تک وہ وہاں سے نہ نکل جائیں ہم تو ہرگز وہاں نہ جائیں گے. ہاں اگر وہ نکل جائیں تو پھر ہم تو خوشی چلے جائیں گے. تو یہ تھا فرق بنی اسرائیل اور صحابہ اکرام کے رویے. صحابہ اکرام کو جو کہا جاتا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، وہ بس سمینا و اطاعنا انہوں نے کرنا تھا. کہ اگر سمندر میں بھی کودنے کا حکم دیا جاتا تو وہ کود پڑیں گے. انہوں نے کہا کہ دین میں قربانی جو ہے وہ یہ یاد رکھیں کہ کسی نہ کسی کو پہلا قدم اٹھانا پڑتا ہے. پہل کریں، دین میں قربانی کرنے میں آپ پہل کریں، تو کام آپ شروع کر دیں، آگے توکل اللہ پہ رکھیں. منزل جو ہے انشاءاللہ آپ ایک استقامت کے ساتھ چلتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو منزل پر پہنچا دے گا. جو دروازہ کھٹکھٹاتا رہتا ہے نا اس کے لیے پھر دروازہ کھول ہی دیا جاتا ہے. اور اگر آپ ٹرائی نہ کریں، بیٹھے ہی رہیں کہ کوئی نہیں دروازہ خود ہی کھل جائے یا پانی چل کے میرے پاس آ جائے، مجھے پیاس لگی ہوئی ہے تو میری پیاس بجھ جائے، تو ایسا نہیں ہوتا. توکل کریں، ہمت کریں اور آگے بڑھیں. دو شخصوں نے جو خدا ترس لوگوں میں سے تھے، جن پر اللہ کا فضل تھا، کہا کہ تم ان کے پاس دروازے میں پہنچ جاؤ. مطلب سمجھدار جو لوگ تھے ان میں سے، دروازے میں قدم رکھتے ہی یقیناً تم غالب آ جاؤ گے اور تم اگر مومن ہو تو اللہ پر بھروسہ رکھو. قوم نے جواب دیا ہے موسیٰ جب تک وہ وہاں ہیں تب تک ہم ہرگز نہ جائیں گے، اس لیے تم اور تمہارا پروردگار جا کر دونوں ہی لڑ بھڑ لو، ہم تو یہیں بیٹھے ہوئے ہیں. موسیٰ کہنے لگے، الہی مجھے تو بجز اپنے اور اپنے بھائی کے کسی پہ اختیار نہیں. تنگ آ گئے تھے موسیٰ علیہ السلام، پس تو ہم میں اور ان میں نافرمانیوں میں جدائی ڈال. اتنی نعمتیں، مطلب یہاں تک پہنچنے تک ان پہ پتہ نہیں کیا کیا نعمت ان پہ نازل ہو چکی تھی. تو اب موسیٰ علیہ السلام was fed up. ارشاد ہوا کہ اب زمین ان پر 40 سال تک حرام کر دی جائے گی. ٹھیک ہے، گناہوں کی وجہ سے اب یہ نعمتوں کا زوال شروع ہو گیا ہے. یہ اس زمین میں ادھر ادھر سرگرداں پھرتے رہیں گے، اس لیے تم ان فاسقوں کے بارے میں غمگین نہ ہونا. اچھا جی، یہاں پہ اب ایک اور قصہ یہاں پہ شروع ہو جائے گا. آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کا قصہ یہاں پہ. اچھا جی، آدم کے دونوں بیٹوں کا حال بھی انہیں کھرا کھرا سنا دو. ان دونوں نے ایک نذرانہ پیش کیا، ان میں سے ایک کی نظر تو قبول ہو گئی اور دوسرے کی قبول نہ ہو. تو یہ آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں کا نام حابیل اور قابیل بتلایا جاتا ہے. یہ نظر یا قربانی کس لیے پیش کی گئی اس کے بارے میں کوئی صحیح روایت نہیں. البتہ مشہور یہ ہے کہ ابتدا میں حضرت آدم و حوا علیہ السلام کے میل ملاپ سے بیک وقت لڑکا اور لڑکی پیدا ہوتی، دوسرے حمل سے پھر لڑکا اور لڑکی پیدا ہوتے. ایک حمل کے بہن بھائی کا نکاح دوسرے حمل کے بہن بھائی سے کر دیا جاتا. حابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی بہن بدصورت تھی، جبکہ قابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی بہن خوبصورت تھی. اس اصول کے مطابق حابیل کا نکاح قابیل کی بہن کے ساتھ اور قابیل کا نکاح حابیل کی بہن کے ساتھ ہونا چاہیے تھا، لیکن قابیل چاہتا تھا کہ وہ حابیل کی بہن کے بجائے اپنی ہی بہن کے ساتھ جو خوبصورت تھی نکاح کرے. حضرت آدم علیہ السلام نے اسے سمجھایا لیکن وہ نہ سمجھا. بالآخر حضرت آدم علیہ السلام نے دونوں کو بارگاہ الہی میں قربانیاں پیش کرنے کا حکم دیا
اور فرمایا کہ جس کی قربانی قبول ہو جائے گی قابیل کی بہن کا نکاح اس کے ساتھ کر دیا جائے گا. حابیل کی قربانی قبول ہو گئی، یعنی آسمان سے آگ آئی اور اسے کھا گئی، جو اس کے قبول ہونے کی دلیل تھی. لیکن جیسے کہ بتلایا گیا ہے کہ یہ بات ثابت نہیں ہے. بعض مفسرین کا خیال ہے کہ ویسے ہی دونوں بھائیوں نے اپنے اپنے طور پر اللہ کی بارگاہ میں نظر پیش کی. حابیل نے ایک عمدہ دمبے کی قربانی اور قابیل نے ایک سٹے کی قربانی کی. حابیل کی قربانی قبول ہونے پر قابیل حسد کا شکار ہو گیا. تو دیکھیں جی، پہلا جو گناہ ہے وہ حسد کی وجہ سے ہوا. ٹھیک ہے، تو کبھی بھی کسی کی نعمت کو دیکھ کے اس سے حسد جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ نیکیوں کو حسد کیا کہتے ہیں، ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ سوکھی ہوئی لکڑیوں کو. تو وہ کہنے لگا کہ میں تو تجھے مار ہی ڈالوں گا. اس نے کہا اللہ تقوی کرنے والوں کا عمل ہی قبول کرتا ہے. گو تو میرے قتل کے لیے دست درازی کرے، لیکن میں تیرے قتل کی طرف ہرگز ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا. میں تو اللہ پروردگار عالم سے خوف کھاتا ہوں. اللہ اکبر. میں تو چاہتا ہوں کہ تو میرا گناہ اور اپنا گناہ اپنے سر پہ رکھ لے اور دوزکیوں میں شامل ہو جائے. ظالموں کا یہی بدلہ ہے. بس اس کے نفس نے اپنے بھائی کے قتل پہ آمادہ کر دیا. تو بس استغفار دیکھ لیں. اور اس نے اسے قتل کر ڈالا جس سے نقصان پانے والوں میں سے ہو. اچھا یہ دیکھیں جی، حضرت ہم کہتے ہیں جی ہماری بڑی پریشانیاں ہیں. حضرت آدم علیہ السلام کی پریشانی ذرا دیکھیں. اپنے ہی بیٹے نے قتل کیا اپنے انہی کے بیٹے کو. تو اولاد کا یہ غم اور یہ اتنا بڑا جو فیل تھا، کتنی زیادہ تکلیف کا باعث والدین کے لیے. تو اللہ تعالیٰ آسان کرے کہ جی آسانیاں پیدا کرے. نیک کام کس کے قبول ہوتے ہیں؟ جس کے دل میں خدا ترسی ہو، تقوی ہو. تو تقوی عمل اور ارادوں میں انسان کے ہوتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے نا، اب کیا ہوا کہ اس نے اپنے بھائی کو پھر جو ہے وہ قتل کر ڈالا. تو پھر اللہ نے ایک کوے کو بھیجا، کیونکہ یہ پہلا قتل تھا. اب اس کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اب بھائی تو ہو گیا قتل، اب تو یہ گیا مار، تو اب آگے میں کیا. تو ایک کوا اللہ نے پھر بھیجا جو زمین کھود رہا تھا تاکہ اسے دکھائے کہ وہ کس طرح اپنے بھائی کی نعش کو چھپا دے. وہ کہنے لگا ہائے افسوس، کیا میں ایسا کرنے سے بھی گیا گزرا ہو گیا کہ اس کوے کی طرح اپنے بھائی کی لاش کو دفنا دیتا. پھر تو وہ بڑا ہی پشیمان اور شرمندہ ہوا. تو ٹو لیٹ، کہ اب تو کچھ نہیں ہو سکتا. اب جو ہے یہ جو پچھتاوا ہوتا ہے نا، یہ انسان کو پھر کہیں کا نہیں چھوڑتا. دو طرح کے پچھتاوے ہوتے ہیں، ایک جو وہ یہ کہ جو کام کرنے تھے وہ نہیں کیے، اور ایک جو کام کر لیے وہ کرنے نہیں چاہیے تھے. تو اس پچھتاووں سے انسان کو باہر نکلنا چاہیے اور ایک نیا سٹارٹ کرنا چاہیے. لیکن اس کا تو معاملہ ہی بہت ہی سخت تھا. اس وجہ سے ہم نے بنی اسرائیل پر یہ لکھ دیا کہ جو شخص کسی کو بغیر اس کے کہ وہ کسی کا قاتل ہو یا زمین میں فساد مچانے والا ہو قتل کر ڈالے، تو گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کر ڈالا. سبحان اللہ. تو آج جو یہ اتنے قتل ہو رہے ہیں، اور جو شخص کسی کی ایک کی جان بچا لے، اس نے گویا تمام لوگوں کو زندہ کر دیا. اور ان کے پاس ہمارے بہت سے رسول ظاہر دلیلیں لے کر آئے، لیکن پھر اس کے بعد بھی ان میں سے اکثر لوگ زمین میں ظلم و زیادتی اور زبردستی کرنے والے ہی رہے. سبق نہیں سیکھا انہوں نے. ان کی سزا جو اللہ سے اور اس کے رسول سے لڑے اور زمین میں فساد کرتے پھریں، یہی ہے کہ وہ قتل کر دیے جائیں گے یا سولی چڑھا دیے جائیں گے یا مخالف جانب سے ان کی ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں گے یا انہیں جلا وطن کر دیا جائے گا. یہ تو ہوئی ان کی دینوی ذلت اور خواری، اور آخرت میں تو ان کے لیے بڑا عذاب ہے. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن قَبْلِ أَن تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. ہاں جو لوگ اس سے پہلے توبہ کر لیں کہ تم ان پر قابو پالو، تو یقین مانو کہ اللہ بہت بڑی بخشش اور رحم و کرم کرنے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. مسلمانوں، اللہ سے ڈرتے رہو اور اس کا قرب تلاش کرو
اور اس کی راہ میں جہاد کرو تاکہ تمہارا بھلا ہو۔ تو اللہ کے جو قرب ہے، اللہ کی جو وسیلہ ہے، اس کو تلاش کرنے کے انسان کو بہانے تلاش کرنے چاہیے کہ ہر وہ عمل جو انسان ہے وہ کرنے کی کوشش کرے کہ اللہ تعالیٰ کا انسان کو قرب نصیب ہو۔ وسیلہ جو ہے وہ اپنے نیک اعمال کا انسان کو دینا چاہیے، کہ جیسے غار میں جو لوگ پھنس گئے تھے وہ بھی یہودی تھے، لیکن انہوں نے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ کرم کیا۔ تو حدیث میں وسیلہ جو ہے وہ اس مقام محمود کو وسیلہ کہا گیا ہے جو آخرت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا جائے گا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو اذان کے بعد میرے لیے یہ دعائیں وسیلہ کرے وہ میری شفاعت کا مستحق ہوگا۔ اذان کے بعد کی دعا اگر آپ کو یاد ہے تو الحمدللہ، اگر نہیں ہے تو کارڈ پاس رکھنا چاہیے لکھی ہوئی دعا اور اس کو یاد کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو نیکی کے کاموں میں کثرت انسان جو ہے ان کو اگر کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا قرب، اللہ تعالیٰ کا وسیلہ ہو پائیں گے۔ نیک اعمال میں آپ تہجد، قرآن، رات کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ یقین مانو کہ کافروں کے لیے اگر وہ سب کچھ ہو جو ساری زمین میں ہے بلکہ اس سے مثل اور بھی ہو، اور وہ اس سب کو قیامت کے دن عذابوں کے بدلے فدیے میں دینا چاہیں تو بھی ناممکن ہے ان کا فدیہ قبول، کہ ناممکن ہے کہ ان کا فدیہ قبول کر لیا جائے۔ ان کے لیے تو دردناک عذاب ہے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ واضح واضح بتا دیا گیا، بار بار کہا جا رہا ہے کہ آج ہی ٹائم ہے، آج ہی وقت ہے، جو عمل کرنا ہے وہ کر لو۔ وہ چاہیں گے کہ دوزخ سے باہر نکل جائیں، دوزخ میں سے نکل جائیں، لیکن ہرگز اس میں سے وہ نہ نکل سکیں گے، ان کے لیے تو دائمی عذاب ہے۔ تو یہ جو چوری کرنے والے مرد اور عورت کے ہاتھ کاٹ دیا کرو، اللہ کی طرف سے یہ عبرت ناک سزا بدلہ ہے اس کا جو انہوں نے کیا، اور اللہ قوت اور حکمت والا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہاں پہ جو اسلام کے جو شریعت جو ہے اس کے کچھ مقاصد ہیں۔ زنا سے کیوں منع کیا گیا؟ تاکہ حسب نسب کی حفاظت ہو۔ چوری سے کیوں منع کیا گیا؟ کہ مال کی حفاظت ہو۔ شراب سے کیوں منع کیا گیا؟ تاکہ عقل کی حفاظت ہو۔ قتل سے کیوں منع کیا گیا؟ تاکہ انسانی جان کی حفاظت ہو، عزت کی حفاظت ہو، ٹھیک ہے؟ تو تاکہ سارے لوگ امن میں رہ سکیں، سب لوگوں کو ان کا حق مل سکے۔ جب ایک انسان کو پھر سزا ملتی ہے نا تو پھر اس کو پتا ہوتا ہے کہ اب باقی لوگوں کو بھی پتا ہوتا ہے کہ اس نے یہ کام کیا، اس کو سزا ملی ہے تو مجھے بھی ملے گی۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قوت اور حکمت والا ہے۔ جو شخص اپنے گناہ کے بعد توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو اللہ رحمت کے ساتھ اس کی طرف لوٹتا ہے۔ یقیناً اللہ معاف فرمانے والا اور مہربانی کرنے والا ہے۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ اللہ ہی کے لیے زمین و آسمان کی بادشاہت ہے، جسے چاہے سزا دے، جسے چاہے معاف کر دے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں سے غمزدہ نہ ہوں جو کفر میں سبقت کر رہے ہیں، خواہ وہ ان منافقوں میں سے ہی ہوں جو زبانی تو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن حقیقتاً ان کے دل با ایمان نہیں۔ اور یہودیوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو غلط باتیں سننے کے عادی ہیں اور ان لوگوں کے جاسوس ہیں جو اب تک آپ کے پاس نہیں آئے۔ وہ کلمات کے اصل موقع کو چھوڑ کر انہیں تبدیل کر دیا کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر تم یہی حکم دیے جاؤ تو قبول کر لینا، اور اگر یہ حکم نہ دیے جاؤ تو الگ تھلگ رہنا، اور جس کا خراب کرنا اللہ کو منظور ہو تو آپ اس کے لیے وہی ہدایت میں سے کسی چیز کا مختار نہیں۔ اللہ کا ارادہ ان کے دلوں کو پاک کرنے کا نہیں، ان کے لیے دنیا میں بھی بڑی ذلت اور رسوائی ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے بڑی سخت سزا ہے۔ کیا یہ آیات ہم آج کے دن سے ریلیٹ کر سکتے ہیں؟ اور وہ کان لگا لگا کر جھوٹ کے سننے والے اور جی بھر بھر کر حرام کے کھانے والے ہیں۔ اگر وہ تمہارے پاس آئیں تو تمہیں اختیار ہے کہ خواہ ان کے پاس
خواہ ان کے آپس میں فیصلہ کرو خواہ ان کو ٹال دو، اگر تم ان سے منہ پھیرو گے تو وہ بھی تم کو ہرگز نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور اگر تم فیصلہ کرو تو ان میں عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو، یقیناً عدل کرنے والوں کے ساتھ اللہ محبت رکھتا ہے۔ جو لوگ حرام کھاتے ہیں نا ان پہ پھر جنت حرام، ٹھیک ہے۔ تعجب کی بات ہے کہ وہ کیسے اپنے پاس تورات ہوتے ہوئے جس میں احکام الہی ہیں تم کو منصف بناتے ہیں، پھر اس کے بعد بھی پھر جاتے ہیں، دراصل یہ ایمان اور یقین والے ہیں ہی نہیں۔ ہم نے تورات نازل فرمائی ہے جس میں ہدایت اور نور ہے۔ یہودیوں میں اس تورات کے ساتھ اللہ کے ماننے والے انبیاء اور اہل اللہ اور علماء فیصلہ کرتے تھے، کیونکہ انہیں اللہ کی اس کتاب کی حفاظت کا حکم دیا گیا تھا اور وہ اس پر اقراری گواہ تھے۔ اب تمہیں چاہیے کہ لوگوں سے نہ ڈرو اور صرف میرا ڈر رکھو، میری آیتوں کو تھوڑے تھوڑے مول پر نہ بیچو۔ جو لوگ اللہ کی اتاری ہوئی وحی کے ساتھ فیصلے کریں وہ پورے پختہ کافر ہیں۔ اور ہم نے یہودیوں کے ذمے تورات میں یہ بات مقرر کر دی تھی کہ جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، اور ناک کے بدلے ناک، اور کان کے بدلے کان، اور دانت کے بدلے دانت، اور خاص زخموں کا بھی بدلہ ہے۔ پھر جو شخص اس کو معاف کر دے تو وہ اس کے لیے کفارہ ہے، اور جو اللہ کے نازل کیے ہوئے کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہی لوگ ظالم ہیں۔ تو معاف کرنا قصاص سے بہتر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معاف کرنے کا حکم دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ کسی کے ظلم کو معاف کرے گا اللہ قیامت کے دن اس کی عزت بڑھائے گا، وہ عزت ہمیشہ کی ہے۔ اور ہم نے ان کے پیچھے عیسیٰ ابن مریم کو بھیجا جو اپنے سے پہلے کی کتاب یعنی تورات کی تصدیق کرنے والے تھے، اور ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی جس میں نور اور ہدایت تھی، اور وہ اپنے سے پہلے کی کتاب تورات کی تصدیق کرتی تھی، اور وہ سراسر ہدایت و نصیحت تھی پارسا لوگوں کے لیے۔ اور انجیل والوں کو بھی چاہیے کہ اللہ نے جو کچھ انجیل میں نازل فرمایا ہے اس کے مطابق وہ فیصلہ کرے، اور جو اللہ کے نازل کردہ ہی سے فیصلہ نہ کریں وہ فاسق ہے۔ تو یہاں پہ یہی کہ کتاب اللہ کے مطابق فیصلہ نہ کرنا ظلم ہے، اس کو فسق کہا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو لوگ اللہ کی کتاب کے مخالف فیصلہ کرتے ہیں ان میں فقر و فاقہ پھیل جاتا ہے، اور جس قوم کے امام کتاب اللہ کے مطابق فیصلہ نہ کریں وہ پھر آپس میں ہمیشہ لڑتے رہتے ہیں۔ اور ہم نے آپ کی طرف حق کے ساتھ یہ کتاب نازل فرمائی ہے جو اپنے سے اگلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے اور ان کی محافظ ہے، اس لیے آپ ان کے آپس کے معاملات میں اس اللہ کی اتاری ہوئی کتاب کے ساتھ فیصلہ کیجئے، اس حق سے ہٹ کر ان کی خواہشوں کے پیچھے نہ جائیے۔ تم میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے ایک دستور اور راہ مقرر کر دی ہے، اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن اس کی چاہت ہے کہ جو تمہیں دیا ہے اس میں تمہیں آزمائے، تم نیکیوں کی طرف جلدی کرو، تم سب کا رجوع اللہ ہی کی طرف ہے، پھر وہ تمہیں ہر وہ چیز بتا دے گا جس میں تم اختلاف کرتے ہو۔ اللہ چاہتا تو سب کو مسلمان ہی پیدا کر دیتا، ٹھیک ہے، لیکن اللہ نے سب کو آزادی دی ہے اور اس آزادی میں ہی آزمائش ہے۔ آپ ان کے معاملات میں اللہ کی نازل کردہ وحی کے مطابق فیصلہ کیجئے، ان کی خواہشوں کی تابع داری نہ کریں اور ان سے ہوشیار رہیں کہ کہیں وہ آپ کو اللہ کے اتارے ہوئے کسی حکم سے ادھر ادھر نہ کر دیں۔ اگر وہ لوگ منہ پھیل لیں تو یقین کریں کہ اللہ کا ارادہ یہی ہے کہ انہیں ان کے بعض گناہوں کی سزا دے ہی ڈالیں، بلا شبہ ان میں سے اکثر لوگ فاسق ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کا شکوہ ہے کہ گناہ انسان کو مصیبت میں ڈالتے ہیں اور انسان خود ہی اپنے لیے کماتا ہے سزائیں، اور اکثر لوگ جو ہیں وہ فاسق ہیں۔ تو اکثریت پہ نہیں جانا چاہیے، اکثر لوگوں کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ وہ فاسق ہے، ہمیشہ یہ نہیں کہ فلاں بھی یہ کام کر رہا ہے تو فلاں بھی یہ کام کر رہا ہے، اکثریت اتنے لوگ تو یہ کام کریں نہیں۔ اکثریت کے بارے میں دیکھ لیں اللہ تعالیٰ نے کیا کہہ دیا ہے۔ کیا وہ لوگ پھر سے جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ یقین رکھنے والے لوگوں کے لیے اللہ سے بہتر فیصلے اور حکم
करने वाला कौन हो सकता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अब देखते हैं अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, तुम यहूदी और नसारा को दोस्त ना बनो, ये तो आपस ही में एक दूसरे के दोस्त हैं। तुम में से जो भी इनमें से किसी से दोस्ती करे वो बेशक इन्हीं जालिमों में से है। जालिमों को अल्लाह हरगिज राह रास्त नहीं दिखाता। दुनियावी मामलात मना नहीं है, ठीक है, इवन ये कि अहले किताब के साथ शादी की भी इजाजत है, लेकिन ऐसे दिली दोस्त ना बनाएं जिसमें एक दूसरे को फिर राज दिए जाएं और नुकसान नुकसान उसका मुसलमानों को हो। और आज के दौर में इससे बेहतर हम इस बात को, इस आयत को इससे बेहतर समझ सकते हैं क्या जो हालात हैं आज के दौर में। आप देखेंगे कि जिनके दिलों में बीमारी है वो दौड़ दौड़ कर उनमें घुस रहे हैं और कहते हैं कि हमें खतरा है, ऐसा ना हो कि कोई हादसा हम पे पड़ जाए, बहुत मुमकिन है कि अल्लाह फतह दे दे या अपने पास से कोई और चीज लाए, फिर तो ये अपने दिलों में छुपाई हुई बातों पर नादम होने लगेंगे और ईमानदार कहेंगे कि क्या यही वो लोग हैं जो बड़े मुबालगे से अल्लाह की कस्में खा खा कर कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं। उनके आमाल गारत हुए और ये नाकाम हुए। अगली आया देखते हैं, ए ईमान वालो। अच्छा जी, आज हम थोड़ा बिहाइंड जा रहे हैं, लेकिन सपारा इंशाल्लाह मैं मुकम्मल करूंगी, शुरू की थोड़ी सी डिस्टरबेंस की वजह से। ऐ ईमान वालो, तुम में से जो शख्स अपने दीन से फिर जाए तो अल्लाह बहुत जल्द ऐसी कौम को लाएगा जो अल्लाह की महबूब होगी और वो भी अल्लाह से मोहब्बत रखती होगी। अगर हम अल्लाह का काम नहीं करेंगे ना तो हमसे बेहतर लोग आ जाएंगे, वो नरम दिल होंगे और मुसलमानों पर और सख्त होंगे, कुफार पर अल्लाह की राह में जिहाद करेंगे और किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं करेंगे, खालिस अल्लाह की नीयत, अल्लाह की मोहब्बत के लिए वो काम करेंगे। ये नहीं कि किसी ने डिसहार्ट कर दिया तो छोड़ के बैठ जाएंगे, ये है अल्लाह का फजल, जिसे चाहे दे। अल्लाह बड़ी वुसअत वाला और जबरदस्त देने वाला है। मुसलमानों, तुम्हारा दोस्त खुद अल्लाह है। अब ईमान वालों की सिफात और इनाम के तुम किसी की परवाह नहीं करो, और उसका रसूल है और ईमान वाले हैं जो नमाज की पाबंदी करते हैं और ज़कात अदा करते हैं और अल्लाह के सामने वो झुकने वाले हैं। तो जब यहूद नसारा की दोस्ती से मना फरमाया गया है तो उसका नेमुल बदल देखें, अल्लाह ताला ने क्या कहा है कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दोस्त, तमाम मुसलमान तुम्हारे दोस्त हैं, ठीक है। और जो शख्स अल्लाह से, उसके रसूल से, मुसलमानों से दोस्ती करे वो यकीन माने कि अल्लाह की जमात ही गालिब रहेगी। मुसलमानों, इन लोगों को दोस्त ना बनाओ जो तुम्हारे दीन को हंसी खेल बनाए हुए हैं, खा वो इनमें से हों जो तुमसे पहले किताब दिए गए हों या कुफार। अगर तुम मोमिन हो तो अल्लाह से डरते रहो। आया 58 है। और जब तुम नमाज के लिए पुकारते हो तो वो अपनी हंसी खेल ठहरा लेते हैं, ये इसलिए कि वो बेअकल हैं। तो देखें जी, हदीस है, जब तुम अजान सुनो तो वही कलमात कहो जो कि मुअज्जिन ने कहा है, और अजान के बाद दुरूद शरीफ पढ़ के दुआ मांगे, ये कबूलियत का वक्त होता है। आप कह दीजिए, ऐ यहूदियों और नसरानियों, तुम हमसे सिर्फ इस वजह से दुश्मनी करते हो कि हम अल्लाह पर और जो कुछ हमारी जानिब नाजिल किया गया है और जो कुछ इससे पहले उतारा गया है उस पर ईमान लाए, और इसलिए भी कि तुम अक्सर कि तुम में अक्सर फासिक हैं। कह दीजिए कि क्या मैं तुम्हें बता दूं कि इससे भी ज्यादा बुरा बदला पाने वाला अल्लाह के नजदीक कौन है? वो जिस पर अल्लाह ने लानत की और इस पर वो गुस्सा हुआ और उनमें से बाज को बंदर और बाज को सूर बना दिया, और जिन्होंने और जिन्होंने माबूदाने बातिल की परस्तिश की, यही लोग बदतर दर्जे वाले हैं और यही राह रास्त से बहुत ज्यादा भटकने वाले हैं। और जब तुम्हारे पास आते हैं तो कहते हैं कि हम ईमान लाए, हालांकि वो कुफर लिए हुए आए थे और इस कुफर ही के साथ गए भी, और ये जो कुछ छुपा रहे हैं इसे अल्लाह खूब जानता है। आप देखेंगे कि इनमें से अक्सर गुनाह के कामों की तरफ और जुल्म और ज्यादती की तरफ और हराम माल खाने की तरफ लपक रहे हैं। तो और जो कुछ ये कर रहे हैं नहायत बुरे काम है। अब ये अक्सरियत के काम बताए जा रहे हैं। उन्हें उनके आबद और आलम झूठ बात के कहने
اور حرام چیزوں کے کھانے سے کیوں نہیں روکتے؟ بے شک برا کام ہے جو یہ کر رہے ہیں۔ تو برائی سے منع نہ کرنا بھی ایسا ہی ہے جیسے کہ خود برا کام کرنا۔ اور یہودیوں نے کہا کہ اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، انہی کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، اور ان کے اس قول کی وجہ سے اس پر لعنت کی گئی، بلکہ اللہ کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں، جس طرح چاہتا ہے خرچ کرتا ہے، اور جو کچھ تیری طرف تیرے رب کی جانب سے اتارا گیا ہے وہ ان میں سے اکثر تو سرکشی اور کفر میں اور بڑھا دیتا ہے، اور ہم نے ان کے درمیان قیامت تک کے لیے عداوت اور بغض ڈال دیا ہے۔ وہ جب کبھی لڑائی کی آگ کو بھڑکانا چاہتے ہیں تو اللہ اسے بجھا دیتا ہے۔ یہ ملک بھر میں شر و فساد مچاتے پھرتے ہیں، اور اللہ فسادیوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور اگر یہ اہل کتاب ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان کی تمام برائیاں معاف فرما دیتے، اور ضرور انہیں راحت اور آرام کی جنتوں میں لے جاتے۔ اور اگر وہ لوگ تورات اور انجیل اور ان کی جانب جو کچھ اللہ نے ان کی طرف نازل فرمایا ہے اس کے پورے پابند رہتے تو وہ اپنے اوپر سے اور نیچے سے روزیاں پاتے اور کھاتے۔ ایک جماعت تو ان میں سے درمیانہ روش کی ہے، باقی ان میں سے بہت سے لوگوں کے برے اعمال ہیں۔ پھر یہ اکثریت کے اعمال دیکھیں تو یہاں پہ یہ ہے کہ جو لوگ پھر نیکی کا کام کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کو پھر جو لوگ کچھ یہاں پہ نا ایکچولی یہ کہ دو بھائیوں کی مثال کے، ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہر وقت حاضر رہتا تھا، علم سیکھتا تھا، لیکن دوسرا بھائی محنت مزدوری کرتا تھا، تو جو بھائی اور اس کو بھی خرچہ دیتا تھا، تو جو بھائی پھر محنت کرتا تھا اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ یہ تو ہر وقت پڑھتا رہتا ہے اور یہ کوئی محنت نہیں کرتا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں بھی رزق اس وجہ سے ہی دیا جا رہا ہے کہ اس کی علم سیکھنے کی وجہ سے۔ تو جو لوگ پھر تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان پہ پھر کسی قسم کے رزق اور رحمتیں آسمان سے بھی زمین سے بھی ہر طرف سے ان پہ اللہ تعالیٰ کی نوازشیں ہوتی ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں نے اپنی پریکٹیکل لائف میں بھی آزما کے دیکھا ہوگا کہ جو آپ دین کے کام میں آگے بڑھتے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں آپ کی زندگیوں میں اضافہ ہی ان کا ہوتا رہتا ہے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کچھ بھی آپ کی طرف آپ کے رب کی جانب سے نازل کیا گیا ہے پہنچا دیجئے۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آپ نے اللہ کی رسالت ادا نہیں کی، اور آپ کو اللہ لوگوں سے بچا لے گا، بے شک اللہ کافروں کی رہنمائی راہبری نہیں کرتا۔ آپ کہہ دیجئے کہ اہل کتاب تم دراصل کسی چیز پر نہیں جب تک کہ تورات اور انجیل کو اور جو کچھ تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے اتارا گیا ہے قائم نہ کرو۔ جو کچھ آپ کی جانب آپ کے رب کی طرف سے اترا ہے وہ ان میں سے بہتوں کو شرارت اور انکار میں اور بھی بڑھا دے گا، تو آپ ان کافروں سے غمگین نہ ہو۔ مسلمان، یہودی، ستارہ پرست اور نصرانی کوئی ہو جو بھی اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان لائے، نیک عمل کرے تو بالکل بیگانہ ہو جائے گا۔ ہم نے بالیقین بنی اسرائیل سے عہد و پیمان لیا اور ان کی طرف رسولوں کو بھیجا۔ جب کبھی رسول ان کے پاس وہ احکام لے کر آئے جو ان کی اپنی منشا کے خلاف تھے تو انہوں نے ان کی ایک جماعت کی تکذیب کی اور ایک جماعت کو قتل کر دیا، اور وہ سمجھ بیٹھے کہ کوئی پکڑ نہ ہوگی، پس اندھے بہرے بن بیٹھے۔ پھر اللہ ان پر متوجہ ہوا، اس کے بعد بھی ان میں سے اکثر اندھے بہرے ہوں گے، اللہ ان کے اعمال کو بخوبی دیکھنے والا ہے۔ بے شک وہ لوگ جو کافر ہو گئے جن کا قول ہے کہ مسیح ابن مریم ہی اللہ ہے، حالانکہ خود مسیح نے ان سے کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل، اللہ ہی کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا سب کا رب ہے۔ یقین مانو کہ جو شخص اللہ کے ساتھ شریک کرتا ہے اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے، اور گناہگاروں کی مدد کرنے والا کوئی نہیں۔ لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث
सलासा, वो लोग भी कतन काफिर हो गए जिन्होंने कहा अल्लाह तीन में से तीसरा है। दरअसल अकेले अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अगर ये लोग अपने इस कौल से बाज ना रहे तो इनमें से जो कुफर पर रहेंगे उन्हें अलनाक अजाब जरूर पहुंचेगा। ये लोग क्यों अल्लाह की तरफ नहीं झुकते और क्यों इस्तगफार नहीं करते? अल्लाह तो बहुत बख्शने वाला और बड़ा ही मेहरबान है। अल्लाह अकबर। मसीह इब्ने मरियम नहीं है मगर एक रसूल। इससे पहले भी बहुत से पैगंबर हो चुके हैं और उसकी वालदा एक नहायत रास्तबाज औरत थी, ठीक है, सिद्दीका। व उम्मुहु सिद्दीका, तो एक औरत की एक खास खूबी जो यहाँ पे बयान की जा रही है वो उनकी सच्चाई है कि वो सच्चाई की तलाश में रहने वाली थी, सच्चाई के लिए मेहनत वो करने वाली थी, अल्लाह की आयात को सच्चा मानने वाली थी। दोनों माँ बेटा खाना खाया करते थे, यानी वो भी इंसान थे। आप देखिए कि किस तरह हम उनके सामने दलीलें रखते हैं, फिर गौर कीजिए कि किस तरह वो उल्टे फिरे जाते हैं। आप कह दीजिए कि क्या तुम अल्लाह के सिवा उनकी इबादत करते हो जो ना तुम्हारे किसी नुकसान के मालिक हैं ना किसी नफा के? अल्लाह ही खूब सुनने वाला और पूरी तरह जानने वाला है। कह दीजिए अहले किताब, अपने दीन में नाहक गुलूव और ज्यादती ना करो और इन लोगों की नफसानी ख्वाहिशों की पैरवी ना करो जो पहले से बहक चुके हैं और बहुतों को बहका भी चुके हैं और सीधी राह से हट गए हैं। बनी इसराइल के काफरों पर दाऊद और ईसा इब्ने मरियम की जुबानी लानत की गई इस वजह से कि वो नाफरमानियां करते थे और हद से आगे बढ़ जाते थे। तो उन पे लानत क्यों की गई है, जरा गौर कीजिए। क्यों? आपस में एक दूसरे को बुरे कामों से जो वो करते थे रोकते ना थे, ठीक है। तो माशरे में फिर हर तरह की बुराइयां इसी तरह बढ़ती हैं कि एक दूसरे को अगर इंसान ना रोके, ठीक है, वो जो कुछ भी वो करते थे यकीनन बहुत ही बुरा था। तो यहाँ पे लानत के असबाब जो हैं वो बयान कर दिए गए हैं कि पैगंबरों की नाफरमानी, हद से बढ़ना, बुराई से एक दूसरे को ना रोकना। तो अगली आया है, इनमें से बहुत से लोगों को आप देखेंगे कि वो काफरों से दोस्तियां करते हैं। जो कुछ उन्होंने अपने लिए आगे भेज रखा है वो बहुत बुरा है कि अल्लाह उनसे नाराज हो और वो हमेशा अजाब में रहेंगे। अगर उन्हें अल्लाह पर और नबी पर और जो कुछ उसकी तरफ नाजिल किया गया है उस पर ईमान होता तो वो कुफार से दोस्तियां न करते, लेकिन उनमें से अक्सर फासिक हैं। यकीनन आप ईमान वालों का सबसे ज्यादा दुश्मन यहूदियों और मुशरिकों को पाएंगे, सुभान अल्लाह। और ईमान वालों से सबसे ज्यादा दोस्ती के करीब आप यकीनन इन्हें पाएंगे जो अपने आप को नसारा कहते हैं। ये इसलिए कि इनमें दानिशमंद और गोशा नशीन है और इस वजह से भी कि वो तकब्बर नहीं करते। तो आज के पारे का जो पैगाम है वो आपके नजदीक क्या है? जी मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टॉप कर लेती हूँ।